का तोल वे। खुदा की बरकत उन टैलेंट्स में काम करती है। छोटे के लिए मैं जो उसने बड़ा काम किया है यहाँ पे बैठ के, तो खुदा अपने लोगों को बहुत बरकत दे, खुदा का शुक्र अदा करते हैं। यूहन्ना आरिफ, यूहन्ना जैसे अभी भाई मुखा खुदा का कलाम बयान कर रहे थे कि तीसरा कलमा जो मोहब्बत का कलमा है, उसमें उसने अपनी माँ से मुखातब होकर कहा है और तेरा बेटा ये है, और उस शागिर्द से कहा कि तेरी माँ ये है। और वो शागिर्द कौन था पता है आपको? वो यूहन्ना था, खुदावन का प्यारा शागिर्द। वो खुदावन यीशु मसीह की सलीब के नीचे और हिजकिय्याह नबी का सहीफा, उसके पहले बाब से भी हम सीख रहे थे कि किस तौर पर खुदा ने यूहन्ना के लिए 600 बरस पहले मसीह खुदावन के आमद अव्वल से 600 बरस पहले ही खुदा ने यूहन्ना के बारे में बता दिया था कि वो औकाब की मानद है। शागिर्द खुदावन यीशु मसीह को छोड़ गए थे क्योंकि खुदावन का एक और बहुत उससे मोहब्बत रखने वाला शागिर्द था पतरस यानी पतरस। तो खुदावन यीशु मसीह ने कहा तो मुर्ग के बांग देने से पहले क्या करेगा? 3 बार क्या करेगा? मेरा इनकार करेगा। जब उसने किया वो रोया भी, लेकिन शागिर्द तितर बितर हो गए, छुप गए डर के मारे। लेकिन यूहन्ना एक शागिर्द रहा उसके साथ, और इसीलिए कलाम अक़दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल के खतूत में उसको प्यारा शागिर्द कहकर उसको लक़ब दिया गया कलाम अक़दस में। और वो ईमान की बात पर जोर देता है। स्मरणा का लफ्ज़ी मतलब है मुर, अज़ियत और दुख। अक्सर जब हम अपने बच्चों के भी नाम रखते हैं तो वो नाम, और यहूदियों का भी ये अकीदा था कि जो नाम उसकी ज़िंदगी में रखा जाएगा वो उस नाम के वसीले खुदा का जलाल अपनी ज़िंदगी में ज़ाहिर करेगा। और खुदा यीशु मसीह का नाम तो इलाही तौर पर उन फरिश्तगान के ज़रिए पैगाम दिया गया मुक़द्दसा मरियम को, तो उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। यीशु का मतलब है निजात नहीं, निजात बख्शने वाला। और स्मरणा का एरिया जो आज का ज़मीन है, एक दिन मैं पहले भी तज़किरा कर रहा था कि आज का जो तुर्की का इलाका है, वहाँ पर ये कलीसियाँ 7 कलीसियाँ आबाद थी। इब्तदाई कलीसिया, जब कलीसिया बढ़ रही थी, बड़ी और कलीसियाँ कायम, तो 6 कलीसियाओं से खुदा यीशु मसीह ने मुक़द्दस यूहन्ना आरिफ के वसीले जब उनसे हम कलाम हुआ, तो खुदावंद यीशु मसीह ने शिकवे उनके साथ किए। लेकिन ये एक वाहिद कलीसिया है जिसके साथ खुदावंद यीशु मसीह को कोई शिकवा नहीं है। स्मरणा की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि जो अव्वल और आखिर और जो मर गया था और जिंदा हुआ, वो ये फरमाता है। हकीकत की बात है, खुशखबरी है। खुशखबरी जब हम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त पढ़ते कुरिन्थुस की कलीसिया के नाम, वहाँ पर भी खुदावंद यीशु मसीह
کی خوشخبری وہ بیان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے کتاب مقدس کے مطابق ہوا، دفن ہوا اور تیسرے دن وہ کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا۔ یہ خوشخبری ہے۔ اور انجیل کا مطلب بھی کیا ہے؟ خوشخبری ہے۔ انجیل کے لیے لفظ جو انگلش کا استعمال ہوا ہے وہ گوسپل ہے۔ گوسپل دو الفاظ سے مل کر بنا ہے، گڈ اور سپیل۔ گڈ کا مطلب ہے اچھا اور سپیل کا مطلب وہاں پر خوشخبری ہے، خبر، اچھی خبر۔ اور انجیل جلیل خداوند یسوع مسیح کے یعنی زندہ ہونے کی حقیقت۔ ہم انجیل جلیل کا پرچار کرتے ہیں، گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہاں پہ وہ کہتا ہے میں تیری مصیبت کو جانتا ہوں اور غریبی کو جانتا ہوں، لیکن بریکٹ میں کیا لکھا ہوا ہے؟ مگر تو دولت مند ہے۔ اور مبارکبادیوں میں بھی ہم پڑھتے ہیں مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہیں کی ہے۔ وہ غریب نہیں جو عام طور پر دنیا میں غریب ہوتے ہیں، وہ تو کئی دفعہ بزدلی کا بھی شکار ہوتے ہیں، لیکن جو دل کے غریب، جن کے پاس خداوند موجود ہے، جن کے دلوں میں خداوند رہتا ہے، وہ دل کے غریب کہلاتے ہیں۔ دنیاوی دولت تو ان کے پاس بھی ہو سکتی، بہت دولت ہو سکتی، فراوانی ان کے پاس ہو سکتی، لیکن جو خداوند سے دور ہے، اگر وہ دولت مند ہے، دنیاوی دولت مند ہے، تو خداوند کا کلام اس کے بارے میں بھی کہتا ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اس سے زیادہ ممکن ہے کہ اونٹ جو ہے وہ سوئی کے ناکے میں سے گزر جائے۔ ایسی خداوند یسوع مسیح نے ایگزامپل اپنے لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ اور جو دل کے غریب ہیں، جو خداوند یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، اور جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا، اور جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ بے شک کئی دفعہ ایسے حالات آتے اس دنیا میں، اور سمرنا کی کلیسیا جو خداوند کی وفادار اور فرما بردار کلیسیا ہے، وہ دکھوں کا سامنا کر رہی تھی، اور وہ کلیسیا ایک خطے میں تھی جہاں پر بے شک بہت عیاشیاں تھیں، خطہ بہت بڑھ رہا تھا، ترقی میں تھا وہ خطہ، لیکن خدا کے لوگ اقلیت کی صورت میں، یہ حوالہ میں نے اس لیے آج رکھا ہے کہ ہم جو پاکستان میں قیام پذیر ہیں، ہم ایسی ایسی خبریں ٹویٹ ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، فیس بک پہ دیکھتے ہیں، واٹس ایپ پہ وائرل ہوتی ہیں کہ خدا کے لوگوں اوپر کیسے کیسے مظالم کئی دفعہ ڈھائے جاتے ہیں، اور وہ ان ظلموں کا، ان جو ان پر تشدد ہوتے ہیں ان کا وہ سامنا کرتے ہیں۔ اور سمرنا کی کلیسیا بھی ایسے ہی ایک کلیسیا تھی، اور خداوند یسوع مسیح ان کو تقویت دیتا ہے اور یہ کہتا ہے مگر تو کیا ہے؟ دولت مند۔ میں تیری غریبی، میں تیرے دکھ، میں تیری مصیبت کو جانتا ہوں۔ ایک اور میں میسج دیکھ رہا تھا ان دنوں واٹس ایپ پہ، ایک دوسرے کو لوگ وائرل کرتے ہیں، سینڈ کرتے ہیں ایسے میسیجز جہاں سے ہم ایک دوسرے کے احوال کو جان پاتے، خطوں کو ہم جان پاتے۔ اور کہا جاتا ہے کہ میں میسج سن رہا تھا واٹس ایپ پہ، اور وہ یہ حالات حاضرہ جو ہے وہ مسیح کلیسیا کس طور پر وہ ترقی پا رہی ہے، اور کہاں کہاں پر وہ میجورٹی میں ہے، کہاں کہاں پر وہ مائنورٹی میں ہے۔ نارتھ کوریا کا میں
तज़किरा सुन रहा था, और कहा जाता है वहाँ पर भी मसीहियों पर मज़ालिम ढाए जाते हैं। और ऐसे ऐसे वाक़यात मैं सुन रहा था कि किस तौर पर वहाँ पर कंटेनर्स में मसीहियों को बंद करके समुद्र में फेंक दिया जाता था। और वहाँ का सदर पिछले दिनों रहा है, वहाँ का सदर किम योंग, आपने सुना होगा खबरों में। और खुदा जो जंग में जोरावर, खुदा की तकदीर जो समझ से बिल्कुल बाहर है, वो तमाम दिलों को जानता है, वो हर चीज पर कादिर है। इब्रानियों के मुसन्नफ में मुसन्नफ ये कहता है पहले बाब में कि खुदा यीशु मसीह उसके जलाल का परतौ और उसकी जात का नक्श होकर हर चीज को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। और जब वो संभालता है तो उसकी कुदरत समझ से बिल्कुल बाहर है। वो अपने लोगों का ख्याल करता है, वो अपनी कलीसिया से मोहब्बत रखता है। फिलिपियों का खत उसका 2 बाब 5वीं आयत में लिखा है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। वो सदर जो मसीहियों के खिलाफ काम करता है, मसीही लोग उसके सेहतयाबी के लिए दुआ को, वो उनके लिए दुआ और बरकत की दुआ में मशगूल कि उनका सदर सेहतयाब हो जाए कोरिया में। बेशक वो मसीहियों के खिलाफ काम करता रहा। खुदा के लोग उसकी जिंदगी के लिए दुआ करते हुए नजर आते हैं ताकि वो खुदा की निजात को देखे। खुदा छुड़ाने वाला, वो निजात बख्श खुदा है। और जो लॉकडाउन की हम तस्करे सुनते रहे, ऐसी ऐसी अफवाहें, ऐसी ऐसी रूमर्स हमने सुनी कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन अजीजो, हम ज़बूर नंबर 72 में गाते हैं, रहेगा ना सदा तिकर मसीह का। हर चीज खत्म हो सकती, लेकिन उसका कलाम खत्म नहीं हो सकता। आसमान और जमीन तो टल जाएंगी, लेकिन उसके मुंह की कही बातें हरगिज न टलेंगी। ये खुदा का कलाम है, ये उसका जोर है जो हमें तकवीत बख्शता है, हमें मौजूदाना तौर पर वो शिफा भी बख्शता है। और इसीलिए मैंने गवाहियों का सेगमेंट अपनी कलीसिया में मैंने शुरू किया है। खुदा शिफा बख्शता है। अभी हम एल्डर साहब की भी गवाही सुन रहे हैं, तो मेरे ज़हन में आ रहा था, डेंगी से जो लोग सीरियस रहे वो मौत के मुंह में ही चले गए। मेरे चंद अजीज थे, कईयों को खुदा ने शिफा भी बख्शी, बहुत कम लोग हैं। डेंगी ने बड़ा वो आफत ज़्यादा लोग रहे, डेंगी से मौत के मुंह में जाते रहे, क्योंकि उसकी समझ नहीं लोगों को आती थी। वाइट ब्लड सेल का चक्कर था कि वो किस तौर पर वो खत्म हो जाते हैं। और रेड ब्लड सेल, 2 सेल से ब्लड बनता है, रेड ब्लड सेल और सफ़ेद खुलिए खून के और लाल सुर्ख रंग के खुलिए। वो जब बढ़ जाते तो डेंगी हो जाता है, और वो कम हो जाते हैं सफ़ेद खुलिए, तो लोग एंटीबायोटिक लेना शुरू कर देते, तो उससे और वो नीचे चले जाते हैं। तो इस तौर पर लोग मौत के मुंह में जाते रहे। खुदा ने उनको शिफा बख्शी, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ ऐसी गवाहियों के। खुदा का कलाम मौजज़ात से भरा हुआ है। खुदावंद यीशु मसीह ने ईमान जो उस पर रखते हैं उनको शिफा बख्शता है। मत्ती की इंजील उसके 9वें बाब में 2 बंदों का तज़किरा खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे कहा, क्या तुम एतकाद रखते हो? जब उन्होंने इकरार किया तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तुम्हारे ईमान के मुताबिक तुम्हारे लिए हो। और खुदा वो बिना हुए नजर उनको मिल गई। खुदा बेशक हर चीज पर कादिर है। उसके लोग जो उसके साथ साथ चलते हैं, खुदा उनको बहुत बरकत देता है।
اور یہ سیگمنٹ جو آپ کی کلیسیا میں نے شروع کر رکھا ہے، اس سے ہمارے ایمان میں مضبوطی آتی ہے۔ اور بے شک میں ایک اور دعا آج میں نے سنی ہے، درخواست جو رکھی گئی ہے اس بیٹی کے لیے، خدا اس کو اولاد کی نعمت سے بھی آراستہ کرے گا۔ ہلیلویہ۔ اور میں نے ایسے کیسز جن کے لیے ہم دعا کرتے رہے، 2 سال کے، 4 سال کے، 8 سال کے، ایک کیس رہا جن کے لیے ہم نے دعا رکھی، خداوند کے حضور، خداوند نے ان کو جواب دیا اور انہوں نے باقاعدہ پھر ایک پروگرام رکھا اپنے گھر میں، اور صرف انہوں نے مجھے ہی دعوت دی، کیونکہ میں نے کہا یہ میرا کام نہیں ہے، یہ خداوند یسوع مسیح کا کام ہے۔ ہم نے فائل اس کی سلیپ کے نیچے رکھ دینی ہے، اور جب اس کی باری آئے گی، خدا کے کلام میں مقدس سلیمان وائز کی کتاب میں کہتا ہے there is a right time for everything، ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے، اور خدا ترتیب کا خدا ہے، وقت پر سرفرازی دیتا ہے، وقت پر وہ شفا فراہم کر دیتا ہے، اور اس کے وقت کو وہی جانتا ہے، ان میعادوں کو وہی جانتا ہے۔ ایک دفعہ میں لاک ڈاؤن میں بھی شاید اس پر بات کر رہا تھا، اس حوالے کا میں نے تذکرہ کیا تھا کہ جو لوگ اپنے آپ کو اس وقت اس دور میں یہودی کہتے ہیں، لیکن خدا یسوع مسیح نے کہا وہ ہے نہیں، انہی کی جماعت کی ایکسٹینشن نیو ورلڈ آرڈر میں وہ کام کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ خدا یسوع مسیح ان کے لیے کہتا ہے وہ شیطان کی جماعت، شیطان کی زوروں پر کام کر رہا ہے، لیکن وہ شکست کھاتا ہے۔ فتح مندی اس کا لک نہیں ہے، اس کی قسمت میں فتح مندی ہے ہی نہیں، کیونکہ جب ہم خدا کا کلام پڑھتے ہیں تو خدا نے سزائیں مقرر کی تھی، شیطان کے لیے خدا نے سزا مقرر کر دی کہ تو عمر بھر کیا چاٹے گا، خاک چاٹے گا۔ اس کے دور کے لیے لکھ دیا گیا، شیطان جو اس نے کیا اس کے لیے وہ شکست ہی لکھ دی گئی۔ انسان کے لیے خدا نے، کیونکہ انسان کو خدا نے اپنی حمد اور تمجید کے لیے پیدا کیا، اور بے شک اس کو فری ول، آزاد مرضی پر پیدا کیا۔ جب اس سے گناہ سرزد ہوا تو خدا نے اس کے لیے بھی سزا رکھی، آدم کے لیے اور حوا کے لیے، لیکن اس کے لیے ایک ریلیکسیشن خدا نے رکھ دی تھی کہ وہ ریٹرنیبل، وہ توبہ کر کے خداوند یسوع مسیح کو قبول کر کے خدا کی حضوری میں وہ دوبارہ بحال ہو سکتا ہے۔ اور خدا نے اس کی قیمت خدا کو ادا کرنی پڑی، گناہ انسان نے کیا۔ آدم جد امجد، ہمارا جد امجد آدم، اس نے گناہ کیا، بھرا کس نے؟ پتہ ہے خدا نے بھرا۔ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو جب وقت پورا ہو گیا تو اس نے اس زمین پر اس کو بھیجا، اور جب وہ اس قربانی میں سے گزرتا ہے تو ہم گتسمنی باغ کا وہ لمحات دیکھ سکتے جب خدا یسوع مسیح نے کہا اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن پھر بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ اس نے رضا کرانہ طور پر اپنے آپ کو پیش کر دیا موت کے لیے، اور فلیپیوں کی خاطی میں لکھا ہے دوسرے باب میں کہ اس نے موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی تاکہ ہم بحال ہو جائیں، ہم آزاد ہو جائیں، دوبارہ ہم غلامی سے نکل آئیں۔ اور اس کے لیے گناہ ہوا، اس میں جو شیطان نے کیا اس کے لیے ایک ٹرم ہے کہ وہ اس نے انسان نے سن کیا ہے، گناہ کیا، لیکن جو انگلش میں ورڈ شیطان کے لیے استعمال ہو، اس نے ایبسولوٹ سن کیا، مکمل طور پر، اس کے لیے کوئی واپسی نہیں۔ اسی لیے لکھا گیا ہے کہ شیطان اور اس کے حواری جو ہیں، جو اس کے ساتھ
چلے جائیں گے، جو بدقسمت کہلائیں گے وہ ابدی موت کا سامنا کریں گے، اور جو غالب آئے اس کو دوسری موت سے نقصان نہ ہوگا۔ خدا ہمارے ایمان کو بڑھاتا ہے، اور اسی لیے خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ اور بشپ پولیکارپ یوحنا کا شاگرد تھا، پولیکارپ وہ بشپ تھا اس ایریے کا، تو جب اس کو زندہ جلانے لگے، اس کو باندھ رکھا تھا تو اس کو زندہ جلانے لگے تو اس کو موقع دیا گیا، اس کو کہا گیا کہ تو خداوند یسوع مسیح کا انکار کر دے، تو اس نے آگے سے جواب دیا کہ میں 86 برس تک خداوند یسوع مسیح کا پرچار کرتا رہا، اس کی عبادت کرتا رہا، وہ میرے ساتھ وفادار ہے، اس نے میرے لیے کبھی کچھ انکار نہیں کیا، میں اس کا انکار کیسے کروں؟ ہلیلویہ۔ تو بشپ پولیکارپ وہ شہید ہوا، اس کو جلا دیا۔ یہ ابتدائی کلیسیا جو آج کلیسیا ہمیں نظر آتی ہے، جو نمبر 1 کلیسیا ہے خدا کی، اس میں خدا کے شہداء جو اس کے گواہ ٹھہرے اس وقت، ان کا لہو شامل ہے۔ اور بے شک ہمیں ایمان میں پختہ ہونے کی ضرورت ہے۔ جان وہی دیتا ہے جو ایمان میں پختہ ہے۔ خدا کہتا ہے میں تیری غریبی کو جانتا ہوں، میں تیری ضرورتوں کو بھی جانتا ہوں۔ میں اکثر اپنی کوئی نہ کوئی گواہی پیش کرتا رہتا ہوں۔ غریبی کے حوالے سے میں ایک بات کرتا ہوں۔ جب میں اپنی خدمت کو میں نے شروع کیا تو میری ڈیوٹی ایک دفعہ میں مظفر گڑھ کے علاقے میں تھا، ملتان میں، تو مجھ سے 6 گھنٹے دور میری ڈیوٹی لگا دی۔ تو جب لگائی گئی تو مجھے میرے باس بشپ کہنے لگے کہ ہم نے ڈیوٹی آپ کی وہاں پہ لگا دی، تو میں نے کہا کوئی بات نہیں، وہاں پر بھی لوگ ہی بستے ہیں۔ صادقآباد جو آخری تحصیل کہلاتی پنجاب، وہاں پہ میں نے 2.5 سال کا عرصہ گزارا ہے، اور میں 3 دن وہاں پہ رہتا تھا، 2 دن 3 دن، تو باقی دن میں مظفر گڑھ اپنے بچوں کے پاس رہا۔ تو 1-2 واقعات ہیں، میں چند منٹس میں اس کو بیان کروں گا۔ میں ایک دفعہ حالات دنیاوی حالات آ جاتے تو میرے پاس جتنا کرایہ تھا میں لے کر نکل گیا۔ کرائے بڑھتے رہتے ہیں، پتہ نہیں چلتا۔ تو جب میں کرایہ دینے لگا انہوں نے کہا آپ کے پاس تو کرایہ پورا نہیں۔ مجھے کراچی کا ٹائم تھا، کراچی جا رہی تھی بس، انہوں نے مجھے جنگل میں اتار دیا۔ مجھے سخت بخار بھی تھا اور مجھے انہوں نے جنگل میں اتار دیا۔ جب میں نے خدا سے دعا کی، میں نے کہا خداوند تیری خدمت کے لیے میں تو نکلا ہوں، کیونکہ میرا فرض ہے، سنڈے ہے، میں نے تو سنڈے کروانا ہے، میں اس ذمہ داری کو سمجھتا ہوں۔ تو ایک اور بات آ گئی، انہوں نے روکی۔ کرائے پہ نرت بڑھتے کام ہوتے اور بڑھتے رہتے۔ تو جب انہوں نے مجھے بٹھایا تو مجھے سیٹ ملی، میں نے ان کو کرایہ دیا۔ وہ کہنے لگے کرایہ آپ کا تھوڑا سا کم ہے۔ میں نے کہا میرے پاس اتنا ہی کرایہ تھا ہی، اتنا کرایہ یہاں سے۔ تو اس نے مجھ سے پیسے نہیں لیے، کہتا ہم نے آپ سے پیسے لیے۔ میں نے اس کو کچھ نہیں بتایا، میں نے کہا میں پیسے دے کے بیٹھ، کہتے ہم نے پیسے کے بغیر آپ کو لے کے جانا، 7 کا بعد 6 گھنٹے کا سفر۔ تو وہاں سے تو لوگ مجھے ایسے ہاتھوں پہ اٹھا دیں۔ تو خدا کا میں شکر ادا کرتا ہوں، ایسے حالات اس کے خادموں کی زندگی میں آتے رہتے ہیں، لیکن وہ اپنے لوگوں کو تقویت سکھانے کے لیے بھی یہ کرتا ہے۔ ایک اور واقعہ میں بیان کرتا ہوں، کلیسیا سے جڑا، میں اپنی پرسنالٹی آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں کہ خدا نے مجھے کس طور پر، کیونکہ میرے والد بھی پاسٹر رہے، انہوں نے مجھے کیا کچھ سکھایا ہے کہ چندہ لے کے گننا نہیں ہے، یہ چندہ مانگنا نہیں ہے۔ ایسی باتیں میرے والد نے مجھے خداوند میں ہو کر سکھائیں۔ میں ایک دفعہ صادقآباد ہی میں تھا، تو ایک ہفتے میں، چونکہ میں ہفتے کو وہاں پہ ہوتا تو وہ پروگرام ہفتے کے علاوہ تھا، انہوں نے مجھے بلا لیا، بڑی امیر فیملی تھی،
दौलतमंद लोग थे। FFC जो वहाँ पे फैक्ट्री, वहाँ पे वो काम करते थे और प्रोग्राम था वहाँ पे, उनका बहुत बड़ा फंक्शन था। और जब उनका फंक्शन हो रहा था, हमने दुआ की, इबादत की, तो फंक्शन हो गया। तो मैं जब फंक्शन ख़त्म हुआ, मैं सलाम दुआ ली, उनसे इजाज़त ली। मैंने कहा अच्छा मुझे इजाज़त है, मैं जाऊँ। मैंने कहा जाएँ आप। निकल पड़ा बाहर। जब मैं बाहर आया तो खुदा अपने लोगों के लिए, मुझे पता है मेरी जेबें खाली हैं, मैं चंदा नहीं मांगता, मेरी जेबें खाली हैं, मुझे पता है मैंने कहाँ पे जाना, मैंने 6 घंटे का फासला तय करके जाना। तो जब मैं घर से निकला तो वहाँ पे जो खजानची साहब थे वो चर्च के लिए बड़ा काम करते थे, बहुत अच्छा काम करते थे। जैसे यहाँ के खजानची हैं और पैरिश हेड बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, सारी कलीसिया खुदावंद में है। तो वो मेरे साथ बाहर निकल आए। मैंने कहा हाँ जी खैर। उन्होंने हदिया निकाला अपनी जेब से, उस फैमिली ने नहीं, उन्होंने अपनी जेब से, उनको समझ आ गई कुछ कि ये पैसा वैसे नहीं है, ये चंदा नहीं मांगते। तो उन्होंने पैसे निकाल के मेरी जेब में डाल दिए। तो जब मैं रहीम यार खान पहुंचा तो मुझे फ़ोन आया पीछे से, कहते भाई साहब सॉरी, हमने आपको हदिया देना था। तो किधर है? हम आपको गाड़ी पे आके दे जाते। मैंने कहा मैं अब रहीम यार खान हूँ, तो मैं अपने घर की तरफ रवाना। हालेलुया। तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, खुदा अपने लोगों को डिक्लाइन नहीं होने देता। और इसीलिए खुदा कहता है मैं तेरी गरीबी को जानता हूँ, मगर तू दौलतमंद। जो खुदा की तरफ नजरें लगाते हैं, खुदा उनकी जरूरतों को पूरा करता है। और मैं आज इस ब्लेसिंग के लिए, इस कलीसिया के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। आज मेरे पास तमाम आसाइशें जो दुनिया में अमीरों के पास होती वो मौजूद है। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ इस बात। हालेलुया। खुदा अपने खादमों को सिखाने के लिए ऐसे ऐसे हालात में से गुजारता है। और बेशक जब हम ईमान से खुदा से मांगते हैं, उसमें कायम रहते हैं। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने कहा जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज, तो गिफ्ट ऑफ गॉड है जिसके बमूजब हम उसके साथ सुकूनत करेंगे। हम ज़बूर नंबर 23 पढ़ते हैं, मैं खुदा के घर में सुकूनत करूँ। वो सुकूनत है। खुदा बेशक अपना जलाल हमारे ईमान के वसीले हमारी जिंदगियों में जाहिर करता है। और गवाही को छिपाना नहीं चाहिए, गवाही आप बयान करें। यहाँ खुदा आपको शिफा बख्शता है, अपनी गवाही यहाँ पर आकर शेयर करें, शर्माए नहीं। और इस बेटे के लिए भी जो गवाही के तौर पर उसने परफॉर्म किया, खुदा और ज़्यादा इसको बढ़ाए। जितनी गवाहियाँ यहाँ पर पेश होती हैं, खुदा और ज़्यादा अपने मौजूज़ात यहाँ पर करे, क्योंकि वो ज़ोरावर खुदा है, वो शिफा का सरचश्मा है, वो हर चीज़ मुहैया करता है, वो यहोवा जरी है और वही हर चीज़ पर कादर है। और लॉकडाउन के जो पर्पसेस थे दुनिया में, वो जो खुदा के खिलाफ थे, वो पूरे नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा का नाम अब तक कायम है। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम।